Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Wala ahlihi washabihi ajmain amma ba'd. Qala ta'ala fi kalamihi al-majid. Ya ayyuhal ladhina amanu. Kutiba alaykumus siyam. Kama kutiba ala ladhina min qablikum. La'allakum tattaqoon. Rabbi shrah li sadri. Wayassir li amri. Wahlul uqdatam min lisani. Yafqahu qawli. Mere bhaiyon aur behne, hum aaj inshaAllah روزہ جو ہم رکھ رہے ہیں رمضان کے مہینے میں اس کے متعلق چند باتیں دیکھیں گے جو قرآن و حدیث میں ملتی ہے. یہ باتوں کو دیکھنے میں مقصد یہ ہے کہ ہم اس کی اہمیت جانیں, اس سے کیا کچھ ہم حاصل کر سکتے ہیں وہ پہچانیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگ کلچرل طور پر رکھنے لگتے ہیں, سب لوگ روزہ رکھ رہے ہیں, میں نے بھی روزہ رکھا ہے. رمضان کا مہینہ جیسے کہ کلچرل ٹائپ کا مہینہ ہو جاتا ہے کہ ہاں ہمارے یہاں یہ رمضان کا مہینہ ہے, لیکن کیا یہ مقصد ہے؟ تو بالکل نہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اپنے اندر سیلف ٹرانسفارمیشن لانے کا مہینہ ہے, اپنے اندر سدھار لانے کا مہینہ ہے. تو آئیے روزے میں کیا کیا فائدے ہیں ہم وہ دیکھتے ہیں انشاءاللہ. سب سے پہلا اور سب سے بڑا فائدہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ بقرہ آیت نمبر 183 میں بتایا ہمیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, کتبہ علیکم الصیام, تم پر روزہ مقرر کیا گیا ہے, پرسکرائب کیا گیا ہے, طے کیا گیا ہے, فائنل ہے تمہارے لیے. کما کتبہ علی الذین من قبلکم, جیسے تم سے پہلے والوں پر پرسکرائب کیا گیا تھا, مقرر کیا گیا تھا. لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی سیکھ لو. میرے بھائیوں میں بہنیں, رمضان میں جو روزہ اسلام کے پانچ ارکانوں میں سے ایک رکن ہے, اس کا مقصد ہے لعلکم تتقون, تاکہ تقوی سیکھ لو. عام طور پہ جب ہم دیکھتے ہیں مسلمانوں کے حال کو, تو یہ بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ عام طور پر مسلمانوں میں تقوی نہیں ہے. عام طور پر امت مسلمہ میں آج تقوی نہیں ہے. غلط چیزیں عام ہیں, حرام چیزیں عام ہیں, اللہ کی نافرمانی, گناہوں کے راستے پہ چلنے والے بہت سارے انسان ہیں. ہم تقوی والے لوگ آج نہیں ہیں. لعلکم تتقون جو ہمیں بتایا گیا وہ نہیں ہو رہا ہے. تو جب یہ معاملہ ہے تو میرے بھائی امی بہنیں, وجہوں میں سے ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم رمضان کے مقام کو نہیں پہچان رہے ہیں. رمضان میں اور جو روزے کا مقام ہے لعلکم تتقون, تاکہ تقوی سیکھو, تقوی سیکھنے والے مہینے میں ہم لوگ دوسری چیزوں میں لگے ہوئے ہیں, ہم لوگ دوسری چیزوں میں ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. اسی وجہ سے لعلکم تتقون ہم نہیں کر پا رہے ہیں, تقوی نہیں سیکھ رہے ہیں, ایسے ہی زندگی نکل رہی ہے. تو سب سے پہلا اور سب سے بڑا فائدہ تقوی سیکھنا. لیکن یہاں پر ایک بہت اہم سوال ہے. سوال یہ ہے کہ بہت سارے لوگ بولتے ہیں نہیں بھائی, ہم لوگوں کو بہت زیادہ تقوی نہیں چاہیے. وہ لوگوں کے مائنڈ میں ایسا ہے, ہم لوگ تھوڑے تقوی کے ساتھ زندگی گزاریں گے, زیادہ تقوی, یہ سب تقوی نہیں چاہیے ہمیں. تو ان کے لیے ایک بہت اہم بات, کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 133, وَسَّارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, اپنے رب سے مغفرت حاصل کرنے میں جلدی کرو. وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, اور ایک ایسی جنت جس کی چوڑائی آسمان اور زمین جتنی بڑی ہے. عرض جو ہوتا ہے نا, عرض, ارضھا السماوات والارض, آسمان اور زمین جتنی بڑی چوڑائی ہے. او عدت للمتقین, جو تیار کی گئی ہے تقوی والوں کے لیے. تو جو لوگ کہتے ہیں نا نہیں بھائی ہمیں تقوی نہیں چاہیے, تو ان کے لیے بات ہے یہاں پر, او عدت للمتقین, اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تقوی والوں کے لیے تیار کی گئی ہے جنت. جنت میں تقوی والوں کی انٹری ہے, وداؤٹ تقوی, بنا تقوی والوں کی کوئی انٹری نہیں ہے وہاں پر. تو کیا ہم نہیں چاہتے ہیں کہ جنت میں جگہ ملے؟ کیا ہم وہاں نہیں چاہتے ہیں کہ ہم وہاں, ہم, ہمارے گھر والے, ہم لوگ وہاں ہمیشہ ہمیشہ خوشی رہے؟ کیونکہ وہ زندگی اصل زندگی ہے, وہاں کی جگہ اصل جگہ ہے, یہ ٹیمپرری جگہ ہے, یہ آزمائش کی جگہ ہے. تو میرے بھائی امی بہنیں, وہ تقوی سیکھنے کا مہینہ چل رہا ہے. دیکھیے کیا ہوتا ہے نا, اگر بارش ہو رہی ہے لیکن بالٹی الٹی پڑی ہے, کپ الٹا رکھا ہوا ہے, کچھ بھی پانی جمع نہیں ہونے والا ہے. یہ اللہ کی رحمت کا مہینہ ہے, اللہ تعالیٰ نے کتنے سارے موقع دیے انسانوں کو, اور یہ جو مہینہ ہمارے پاس ہے آج, تو ہم کیوں نہ اس مہینے میں لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی سیکھ لو. تو تقوی کو سیکھنے کے تعلق سے ہم اپنے دل کو کھول دیں کہ ہاں میں تقوی سیکھنے کے لیے تیار ہوں, میں اپنا کپ الٹا رکھ کے نہیں بیٹھوں گا بارش کے اندر. تو یہ بارش میں ہم جمع کر لیں, یہ تقوی کو سیکھ لیں. یہ تقوی سال بھر نہیں, زندگی بھر ہمیں کام آنے والی چیز ہے. کیا آپ کو پتا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم,
اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ تقوی والے ہوتے ہیں. اللہ کے یہاں عزت پیسوں سے نہیں ہوتی ہے, نام اور شہرت اور عزت اور طاقت اور مقام اور منصب سے نہیں ہوتی. اللہ کے یہاں عزت کسی انسان کی ہے تو تقوی سے ہے. اور سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, سورہ 10 آیت نمبر 62 اور 63, اللہ انا اولیاء اللہ, در حقیقت جو اللہ کے اولیاء ہے, لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, ان پہ نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا. الذین آمنوا وکانوا یتقون, وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور جن کے پاس تقویٰ ہے. کون ہے اللہ کے ولی؟ جن پہ نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا. اس آیت کی تفسیر میں ہمیں پتہ چلتا ہے وہ لوگ جنت میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے کچھ بندے ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں وہ بندے, اور وہ بندوں میں سے بننے کا موقع ہر ایک انسان کے پاس ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون, جن کے پاس ایمان ہے اور تقویٰ ہے. تو تقویٰ کے لیے منع نہ کریے. تقویٰ ایسی پیاری چیز ہے کہ جب ایک انسان میں جب تقویٰ آ جاتا ہے نا, تو نیکیوں میں آگے بڑھنے کا ایکسلریٹر ہے, گناہوں سے روکنے والا بریک ہے یہ. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا سورہ انفال میں سورہ 8 آیت نمبر 29, یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, اے ایمان والوں اگر تم اللہ سے ڈرنے لگو اللہ تعالیٰ تمہیں فرقان دے دے گا, فرق کرنے کی صلاحیت دے دے گا, صحیح اور غلط سمجھ میں آنے لگے گا, ہاں یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, یہ جائز ہے ناجائز ہے, یہ حلال ہے حرام ہے, یہ توحید ہے یہ شرک ہے, یہ سنت ہے یہ بدعت ہے. تو ہم دیکھتے ہیں ان تتقوا اللہ, اگر تم اللہ سے ڈرنے لگو گے تقوا حاصل کر لو گے تو اللہ تعالیٰ یجعل لکم فرقانا, اللہ تعالیٰ تمہیں فرقان دے گا. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, کیا ہم نہیں چاہتے ہیں کہ آپ کو راستہ سمجھ میں آئے؟ راستے پہ چلیں گے کیسا اگر سمجھ میں ہی نہ آئے؟ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جذبے والے ہوتے ہیں لیکن راستہ ہی غلط لے لیتے ہیں. اب ایک انسان چاہتا ہے کہ میں دلی پہنچوں لیکن ٹرین اگر کنیا کماری کی لے لیا بامبے سے, تو چاہے کتنی بھی نیت دلی کی کیوں نہ ہو وہ دلی پہنچنے والا نہیں ہے. اب بہت سے لوگ ہیں بہت اچھی نیت ہوتی ہے لیکن ان کے اندر صلاحیت یہ نہیں ہوتی کہ صحیح غلط کو فرق کر سکیں, بس جو چل رہا ہے چل رہا ہے تو ٹرین لے لیے وہاں کی. تو میرے بھائی میری بہنیں, تقویٰ وہ چیز ہے, یجعل لکم فرقانا, اللہ تعالیٰ فرق کرنے کی صلاحیت دیتا ہے. اور آپ کو ایک بات اور بتا دوں, بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ تقویٰ آئے گا تو غریبی کی زندگی گزارنی پڑے گی, لیکن ایسا نہیں ہے. سورہ طلاق کی بہت پیاری آیتیں, سورہ نمبر 65 آیت نمبر 2 اور 3, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, جو تقویٰ اختیار کر لے گا, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا. اللہ تعالیٰ الفتاح, راستہ نکالنے والا, وہ اس کے لیے راستہ نکالے گا. يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, زندگی میں کئی بار ہوتا ہے راستہ سمجھ میں ہی نہیں آتا ہے, اللہ تعالیٰ نے کہا يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, جس کے پاس تقویٰ ہو اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اللہ اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے. آدمی سوچتا ہے یہاں سے رزق آئے گا یہاں سے آئے گا, اللہ نے کہا میں وہاں سے رزق دوں گا جہاں سے سوچ بھی نہیں سکتا ہے. تو مطلب دنیا میں رزق کا بھی وعدہ ہے اور دنیا میں راستہ نکالنے کا بھی وعدہ ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنیں, یہ تقویٰ سیکھنے کا مہینہ چل رہا ہے, لعلکم تتقون, تقویٰ سیکھ لو. تو سیکھنے کے لیے اپنے دلوں کو تیار تو کرو بھائی, اپنے دلوں کو اوپن کر دو, اللہ میں تیار ہوں, مجھے تقویٰ دے دے اللہ, اللہ مجھے تقویٰ دے دے. نیکی سے, دینداری سے, اچھے راستے سے, تقوی والے راستے سے ڈرتے نہیں ہیں. ڈرایا گیا ہے لوگوں کو کہ نیک مت بنو, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ نیک بننے میں, تقویٰ والا بننے میں دنیا کی بھی کامیابی ہے اور آخرت کی بھی کامیابی ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنیں, اس چیز کی طرف, نیکی کی طرف آگے بڑھیے. روزے میں اور کیا فائدہ ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ صحیح مسلم میں ایک بہت پیاری حدیث ہے جو حدیث قدسی ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا, کیا بتایا؟ الصوم لی وانا اجزی بیہ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے میں اس کا بدلہ دوں گا, روزہ میرے لیے ہے میں اس کا بدلہ دوں گا. یدعو شہوتہ و شربہ و اکلہ من اجلی, میرے بندے نے میرے لیے اپنے کھانے کو چھوڑ دیا, اپنے پانی کو چھوڑ دیا, اپنی شہوت کو چھوڑ دیا, میرے لیے چھوڑا, اب میں اس کا بدلہ دوں گا. آپ کو پتا ہے کہ ہم جب نیکی کرتے ہیں تو ایک نیکی کرتے ہیں تو قیامت کے دن ترازو میں کتنا آنے والا ہے؟ ایک نیکی کرتے ہیں تو سورہ انعام کی آیت ہے سورہ 6 آیت نمبر 160, اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ نیکیوں کو 10 گنا بدلہ دے گا, گناہوں کو سنگل ویلیو. کوئی ٹیچر گئے, جتنے بھی مارکس ملیں گے 10 ٹائمز دے دوں گا. تو اللہ رب العالمین نے رحمت کا معاملہ کیا ہے, جو بھی نیکی کرتے ہیں اس کا 10 گنا ہمارے ترازو میں آنے والا ہے,
اور کوئی کوئی نیکی ہوتی ہے جیسے صدقہ اللہ کے راستے میں، اس کا ایک کا 700 ملتا ہے، مطلب 700 گنا اجر ملے گا. لیکن روزے کا کیا ملے گا؟ اللہ تعالیٰ کہا میرے لیے ہے، میں بدلہ دوں گا، مطلب اسپیسیفائڈ ہی نہیں ہے. اور علماء بتاتے ہیں کہ کتنا بھی ہو سکتا ہے روزے کا بدلہ، الحمدللہ. اور ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ، روزے دار کے لیے دو خوشی کے وقت ہوتے ہیں. فرحتن حین یفطرو، پہلا خوشی کا وقت جب وہ افطار کرتا ہے، وَفَرْحَتُن حین یَلْقَى رَبَّهُ، اور دوسرا خوشی کا وقت جب وہ اپنے رب سے ملے گا. ہم لوگ جب افطار کرتے ہیں نا تو بہت اچھا لگتا ہے نا، دن بھر کھائے پیے نہیں ہیں، اللہ کے لیے ہم بھوکے پیاسے رہے ہیں. اور جب روزے کا کھولتے ہیں، افطار کرتے ہیں، جو پہلا لقمہ منہ میں جاتا ہے اور جب کھاتے ہیں کتنا اچھا لگتا ہے. تو تب سوچنا یہ بات، کیا سوچنا؟ کہ پہلی خوشی کا وقت آ گیا، وَفَرْحَتُن حِينَ يَلْقَى رَبَّهُ، اور دوسرا خوشی کا وقت تب آئے گا جب وہ شخص اپنے رب سے ملے گا. اور جب ہم اپنے رب سے ملیں گے وہ دوسرا خوشی کا وقت ہوتا ہے. پتہ چلتا ہے کہ روزہ رکھنے سے یہ ہوتا ہے معاملہ کہ اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے، اللہ کو بہت پسند ہے یہ. کیوں پسند ہے؟ کیونکہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے یہ، یہ فائدہ مند ہے ہمارے لیے. جب ہم روزہ رکھتے ہیں اور اللہ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں کھانا پانی سب جو چھوڑنا ہے ہمیں، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بہت پسند ہے. اور صحیح بات تو یہ ہے کہ اکثر انسان غلط راستہ اس لیے چنتے ہیں کیونکہ ان کے اندر عزم، ارادہ، سیلف کنٹرول نہیں ہوتا ہے. وہ لوگ خواہشات کی پیروی کرنے لگتے ہیں، جو سامنے دکھتا ہے نا امیجٹ. بل تحبون العاجلا، تم لوگ یہ جلدی گزرنے والی زندگی سے محبت کرتے ہو. تو اکثر لوگوں کا یہی معاملہ ہے کہ وہ لوگوں کو عاجلا بہت پسند ہے. اور حالانکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ سب تو ٹیمپرری ہے بھائی، ہم قبر میں جاتے ہیں سب کچھ چھوڑ کے آتے ہیں، اینی ٹائم جانا بھی پڑتا ہے. تو سمجھداری کیا ہے؟ اس بات کی حقیقت کو پہچان لیں. تو میرے بھائیوں، میری بہنیں، فرحت حین یفطرو، پہلا خوشی کا وقت جب ہم افطار کرتے ہیں، اور دوسرا خوشی کا وقت جب اپنے رب سے ملیں گے انشاءاللہ. تو اس چیز کو یاد کریے. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَخُلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ، روزے دار کے منہ سے جو تھوڑی بو آتی ہے وہ اللہ کو مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پسند ہے. آپ کو پتا ہے کہ جب روزہ رکھتے ہیں تو بھلے ہی آپ نے مسواک کیا ہو، برش کیا ہو، لیکن پھر بھی ایک طرح کی ایک سمیل آتی ہے. اچھا، کئی لوگ اس حدیث سے یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے روزہ کیے تو سمیل آنے دو، مطلب برش کرو ہی مت. ایسے نہیں کہا گیا ہے، بلکہ منہ کو صاف رکھنا یہ اللہ کو پسند ہے، تو برش کریں یا مسواک کریں. لیکن یہ جو ہوتا ہے جب پیٹ بھوکا رہا ہوتا ہے تو یہ جو آتی ہے سلائٹ سمیل، یہ پیٹ سے آتی ہے، یہ کوئی منہ کی ڈینٹل سمیل نہیں ہوتی ہے، یہ پیٹ سے آتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کو یہ مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پسند ہے. پتہ یہ چلا کہ جو انسانوں کے نزدیک ہو سکتا ہے کہ اچھا نہ لگتا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ اپریشیٹ کرتا ہے محنت کو، کہ محنت کیا، قربانی دی اس نے اللہ تعالیٰ کے لیے، اپنے کھانے کو چھوڑا، پانی کو چھوڑا. اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ سرفیشل چیزیں ہوتی ہیں نا کہ بھئی کیا چیز اچھی لگ رہی ہے. اللہ تعالیٰ حقیقی چیز کو جانتا ہے اور حقیقی چیز سے خوش ہوتا ہے. تو وَلِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ، روزے دار کے لیے دو خوشی کے وقت ہوتے ہیں. ہمارا رب بہت پسند کرتا ہے روزے کو. تو میرے بھائی اور میری بہنیں، یہ مہینہ چل رہا ہے رمضان کا مہینہ، اور رمضان کے روزے ارکان ہیں. آپ کو پتا ہے کہ بلڈنگ کے اگر پلر نکال دیا جائے تو بلڈنگ نہیں کھڑی ہو سکتی. تو یہ مقام روزے کا کیوں ہے؟ کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، جس میں ہم تقویٰ سیکھ لیں، جس کے اندر ہم اپنے اندر وہ سدھار لے آئیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا خسا امتی اسیام، میری امت کا جو کیسٹریشن یعنی خسی کرنا، یہ روزہ رکھنا ہے. کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ انسان غلط راستے پہ کیوں جاتا ہے، کچھ وجہیں ہیں. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، تم مجھے دو چیزوں کی گارنٹی دو، میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. ایک وہ جو تمہارے دونوں جبڑوں کے درمیان ہے، یعنی ہماری زبان، اور دوسری وہ جو تمہارے دونوں رانوں کے درمیان ہے، یعنی کہ ہماری شرمگاہ. اگر وہ دونوں کو غلط کام سے بچا لیں، حفاظت کر لیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف ہوتا ہے ایک انسان کا ایمان، ایک ہوتا ہے جب اس نے ایمان لایا اللہ پر، اسے پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بتائے گا وہ میرے لیے ہی اچھا ہے، وہ میرے ہی بھلے کے لیے ہے. تو ایک ہوتا ہے ایک انسان کے اندر ایمان ہو، اور ایک بات ہوتی ہے کہ ایک انسان وہ ایمان کے ساتھ عزم کرے کہ میں یہ غلط چیز سے بچنا چاہتا ہوں. اب اس کے اندر
सपोर्ट करने वाली कौन सी चीज़ है जो स्ट्रांग बनाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर हम देखते हैं कि जो लोग बॉडी बिल्डर बनना चाहते हैं वो लोग एक्स्ट्रा प्रोटीन लेते हैं, तो यहाँ पर ईमान वाले के लिए क्या वो नेसेसरी चीज़ें हैं जिससे कि उसके ईमान और अज़्म के साथ वो नेकी के रास्ते पर आगे बढ़ेगा। और हम देखते हैं कि ये रोज़ा है जो रोकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नौजवानों से मिलते तो उन्हें कहते, या माशर शबाब, ए नौजवानों, मन इस्तता मिनकुम अल्बाता फलयतज़व्वज, तुम में से जिनके पास इस्तेआत है निकाह करने की उन्हें चाहिए वो निकाह कर लें। फ़ैलम यस्तती, अगर निकाह करने की इस्तेआत नहीं है, फ़ालैकुम बिस्सौम, तो रोज़ा रखो, फ़इन्नहु लहू विजाउन, क्योंकि ये रोज़ा रखना ये तुम्हारे ख्वाहिशात को कंट्रोल करेगा। तो मेरे भाई और मेरी बहने, ये ख्वाहिशात को कंट्रोल करने वाली चीज़ है, ताकि एक इंसान जो अज़म कर रहा है कि मैं पाकी के रास्ते पर चलना चाहता हूँ, मैं नेकी के रास्ते पर चलना चाहता हूँ, मैं बेहया या बुराई के रास्तों पर नहीं चलना चाहता हूँ, उसके लिए मदद करने में एक बहुत बड़ा ज़रिया है रोज़ा। और सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सौमु जुन्ना, रोज़ा ढाल है। ढाल होती है ना, कि जैसे मिसाल के तौर पर कोई जंग होती है तो उसके अंदर एक डिफेंस सिस्टम होता है, एक अटैक सिस्टम होता है, तो ढाल डिफेंस के लिए होती है, तो रोज़ा ढाल है। और हम देखते हैं एक और हदीस में आता है कि ये जहन्नम की आँख से बचाने वाली ढाल है। तो मेरे भाई और मेरी बहनें, ये रमज़ान का महीना चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह हम रोज़ा रख रहे हैं। अब जो मकसद हासिल करना है वो मकसद ये है, जो सही बुखारी की हदीस में है कि प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सामा रमदाना ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहु मा तकद्दमा मिन ज़म्बी, जो रमदान में रोज़े रखे ईमान के साथ सवाब की उम्मीद से, उसके पिछले गुनाह माफ़ किए जाएंगे, वो पिछले गुनाहों से मगफरत मिल जाए, वो बोझ हमारे कंधों से हट जाए, वो मकसद हासिल करना ये रमदान में एक बहुत अहम बात है। और मेरे भाइयों मेरी बहनें, याद रखिए कि गुनाहों में दो टाइप के गुनाह होते हैं, एक होते हैं सगीरा गुनाह, छोटे छोटे गुनाह, और एक होते हैं कबीरा गुनाह, जो बड़े बड़े गुनाह। जो छोटे छोटे गुनाह हैं वो इन नेकियों से माफ़ होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े किया कि तब तक जब तक कबायर से बचो, और कबायर जो बड़े गुनाह होते हैं उनसे तौबा की बगैर वो गुनाह से हम बच नहीं सकते हैं, वो गुनाह के बोझ से हम बच नहीं पाएंगे। तो वो गुनाहों से हम मगफरत चाहते हैं तो हमें उसके लिए अल्लाह से सच्चे दिल से माफ़ी मांगनी होगी, हमें तौबा करना होगा। तो हम देखते हैं कि ये मगफरत हासिल करना ये मकसद है ये रोज़ों के ज़रिए गुजरने में। ये रोज़े के अंदर जब आप खाने पानी को रोक कर मना करते हो, एक तरह का सेल्फ़ कंट्रोल आता है, और वो सेल्फ़ कंट्रोल अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा डेवलप हो जाए, वो आपको ज़िंदगी भर काम आएगा, आपको आखिरत की कमाई में काम आएगा, आपको दुनिया की ज़िंदगी में काम आएगा। हम देखते हैं कि वो सेल्फ़ कंट्रोल से आप हराम चीज़ों को अल्लाह ताला के लिए छोड़ सकते हो, जो अल्लाह ने मना किया उसको उस सेल्फ़ कंट्रोल के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अल्लाह की मदद के साथ छोड़ सकते हो। हम देखते हैं कि एक इंसान जब वो सेल्फ़ कंट्रोल सीख जाए, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तकवा सीख जाए, वो तकवे की बुनियाद पर वो ज़िंदगी भर सही रास्ते पर अज़्म के साथ चलने के इरादे के साथ आगे बढ़ सकता है। ऐसा नहीं कि इंसान से गलती नहीं होगी, हाँ होगी, इंसान भूल भी करता है, मिस्टेक भी करता है। मुसनद अहमद की सही हदीस है, कुल इब्न आदम खता, सारे आदम की औलादों से खताएँ होती है, वह खैरुल खताइन अत्तवाबून, खता करने वालों में सबसे अच्छे वो लोग होते हैं जो बार बार तौबा करते हैं, अल्लाह से सच्चे दिल से माफ़ी मांगते हैं, वो उस गलत रास्ते को छोड़ने के पक्के इरादे के साथ आगे की ज़िंदगी की तरफ बढ़ते हैं। तो मेरे भाई और मेरी बहनें, वो महीना अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, रोज़ा रख रहे हैं, और रोज़े के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अब करना ये है, अल्लाह की इबादत करनी है जैसे आज तक कभी नहीं की, नमाज़ पढ़नी है उस खुशू के साथ जैसे कभी नहीं था, रोज़ा रखना है उस इखलास के साथ अल्लाह ताला के लिए। और रोज़ेदार के अंदर हम देखते हैं कि वो इखलास अल्हम्दुलिल्लाह ऑटोमेटिक आने लगता है, तो अल्लाह के लिए इस चीज़ को करना है। और हम देखते हैं कि तमाम चीज़ें, ज़िक्र अस्कार करना है, अल्लाह ताला से दुआ करना है, तमाम निकियों में आगे बढ़ना है। क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम कितनी ज़्यादा अहमियत देते थे इस महीने को, कितनी ज़्यादा अहमियत देते थे वो लोग, इस महीने का किस तरह से इंतज़ार करते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि ये महीना है जिसके अंदर हम अपने अल्लाह ताला के नज़दीक मकाम को बढ़ा सकते हैं, अपनी तमाम कमियों से अल्लाह ताला के यहाँ आगे बढ़ के नीकियों में और आगे बढ़ सकते हैं। यह हर इंसान के लिए मौका है। तो मेरे भाई और मेरी बहनें, ये महीना चल रहा है, प्लीज़ अल्लाह के वास्ते इस महीने का मकाम बदल करके इसे दूसरे महीना ना बना दीजिए। इसे लोगों ने शॉपिंग का महीना बना दिया, इसे लोगों ने, हम देखते हैं कि
کئی ساری فیشن والی چیزیں جمع کرنے کا مہینہ بنا دیا, عید آنے والی ہے. میرے بھائیوں میری بہنیں, کیا مقصد ہے رمضان کا؟ عید ہم منا رہے ہیں کہ الحمدللہ رمضان میں ہم نے اللہ کی عبادت کی, اب ہمیں تقویٰ مل جائے, ہم اس امید سے آگے بڑھے ہیں الحمدللہ, ہمیں ہو سکتا ہے اللہ سے مغفرت مل گئی الحمدللہ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مقصد ہے اور کہاں چلے گیا ہے. آرام کا مہینہ بن گیا ہے بہت سے لوگوں کے لیے, بہت سے لوگوں کے لیے گیمز کھیلنے کا مہینہ بن گیا ہے, بہت سے لوگوں کے لیے اور بہت ساری چیزیں کرنے کا مہینہ بن گیا ہے, لیکن عبادت کا مہینہ نہیں ہے. بلکہ کیا ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مہینے کے اندر اپنے دوسرے کام بہت بڑھا دیتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ گھر کی عورتوں کو شاید کچن میں زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے اس مہینے میں. ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی کام کر رہا ہے تو اس کا بھی برڈن اس مہینے میں تھوڑا زیادہ ہی بڑھایا جاتا ہے. تو کاش اس چیز کے تعلق سے ہم اس مہینے کے مقام کو پہچانتے اور لعلکم تتقون, تاکہ تقویٰ سیکھ لو, ہم وہ تقویٰ سیکھ لیتے. تو میرے بھائی میری بہنیں, یہ امت یہاں ہے, ہم بھی اس امت کا حصہ ہے, جو کمیاں ہیں ہم سب اس کا حصہ ہے. یہاں دوسرے کو ہم دوش نہیں دے رہے ہیں کیونکہ ہم لوگ خود ہی یہاں پر ہیں. تو آئیے کچھ ارادہ کریں, آئیے یہ رمضان میں ہم ارادہ کریں, اور آپ سب کے سامنے میں ایک پیغام پہنچا رہا ہوں الحمدللہ. آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اس جذبے کو شیئر کریے, بات کریے اپنے بچوں کے ساتھ, اپنی بیوی کے ساتھ, اپنے شوہر کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ. وہ رمضان کے جذبے کو زندہ کرنے کی کوشش کریے, وہ روزے کے جذبے کو زندہ کرنے کی کوشش کریے. یہ ایسے ہی نہ چلے جائے یہ رمضان ہمارے ہاتھوں سے, تو بہت افسوس کی بات ہے, بہت بدبختی کی بات ہے. تو آئیے میرے بھائیوں میری بہنیں, یہ رمضان کے اصل مقصد پر فوکس کرتے ہیں, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقویٰ سیکھ لو. تقویٰ وہ پیاری چیز جس سے جنت میں انٹری ہے. جنت کس کے لیے تیار کی ہے؟ اللہ نے تقوی والوں کے لیے تیار کی ہے. تقوی وہ پیاری چیز جس چیز سے ہمیں اللہ کی مدد دنیا میں ملتی ہے اور جس چیز سے آخرت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کامیابی ملتی ہے. تقوی وہ پیاری چیز جس سے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کے نزدیک عزت والے, عزت سب سے زیادہ کس کی ہے؟ سب سے زیادہ تقوی والے کی. تقوی وہ چیز جس سے صحیح اور غلط کی پہچان ملتی ہے. تقوی وہ چیز جس سے دنیا میں رزق بھی ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ راستہ بھی نکالتا ہے, مشکلوں سے بچاتا بھی ہے, مشکلوں میں سے نکالتا بھی ہے. تو وہ چیز حاصل کر کے جانا ہے انشاءاللہ. آپ کو کچھ اور نہیں کرنا ہے, آپ جیسے ہو ویسے رہیں گے, لیکن تقوی کے ساتھ نیکی والے بن جائیں گے. آپ کے سر پہ سینگ نہیں نکل آئیں گے یا پر نہیں نکل آئیں گے, لیکن یہ مہینے میں اگر ہم دل کے اندر ایمان اور تقوی حاصل کر لیں تو ہم نے بہت بڑی چیز حاصل کی, اور پھر تو مغفرت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنی ہے. میرے بھائیوں میری بہنیں, یہ ایک چھوٹی سی اپیل ہے آپ کے سامنے, یہ ایک یاد دہانی ہے. یقیناً رمضان کے تعلق سے بہت سی باتیں ہوتی ہیں, آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بات رکھی گئی, لیکن آپ سے یہ ریکویسٹ ہے, اس رمضان کو ایسے مت جانے دینا. اس رمضان کو کئی زندگی کی رمضانیں نکل گئی, ویسے یہ ایک اور رمضان ہاتھ سے بس نکل رہی ہے چلی گئی. ایسا افسوس کی بات, ایسے بدبختی کی چیز ہمارے ساتھ نہ ہو جائے, ایسا نہ ہو جائے. یہ ہم سب کوشش کریں اس مہینے انشاءاللہ, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقویٰ سیکھ لو. اس مقصد کو حاصل کرنا ہے, اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو تقویٰ سیکھنے, تقوی والی زندگی گزارنے, اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.